Next question asked by Nawaz Sharif. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब मलेशिया में मुकीम हैं और सवाल और जवाबात के सेशन भी फिलहाल छोड़ चुके हैं और अब सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे ही बैठ के जवाबात का सिलसिला जारी कर रखा है। लिहाजा इस वीडियो में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से नवाज शरीफ ने सवाल किया कि आज तक आपसे सबसे ज्यादा मुश्किल सवाल कौन सा किया गया और आपकी जिंदगी में इस मुश्किल सवाल का जवाब देना कितना मुश्किल था। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराने के बाद फरमाया कि मुझसे जो आज तक सबसे मुश्किल सवाल किया गया वो मैं आपको बताता हूं। फिर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने मजाक करते हुए फरमाया कि सबसे मुश्किल सवाल आपने ही तो किया है, ये सवाल मेरे लिए सबसे ज्यादा मुश्किल सवाल है कि आपसे सबसे ज्यादा मुश्किल सवाल कौन सा किया गया। आगे डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने चल के वो मुश्किल सवाल बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि बहुत लोग सवाल करते हैं लेकिन सवाल और जवाब के सेशन में हमने एक टॉपिक का हुक्म जारी किया हुआ होता था कि आप सिर्फ आज के टॉपिक से रिलेटेड ही सवाल कर सकते हैं, लेकिन लोग बात नहीं मानते थे और जो टॉपिक मुकर्रर होता था इसके अलावा किसी और मौजू से सवाल करना शुरू कर देते थे। ये बात हमारे लिए काफी पेचीदा थी और मैं और मेरी टीम सभी इस बात से परेशान थे। इसी वजह से बहुत सारे सवालात के जवाब दिए ही नहीं गए क्योंकि वो नॉलेज बेस पर होते ही नहीं थे। इसी तरह बहुत सारे एतराजात हमें शर्मिंदा करने के लिए किए जाते थे जिनका मकसद सिर्फ ये होता था कि या तो इस्लाम की तजलील की जाए या डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को शर्मिंदा किया जाए। और ऐसे सवालात भी किए जाते जिनके जवाबात का समझना ही मुश्किल होता था। फिर मैंने ऐसे सवालात का जवाब कभी भी दिया ही नहीं और कुछ सवालात के जवाबात सिर्फ मंतकी होते थे और मंतिक कोई भी नहीं जानता था। जैसे अगर सूरज है तो दिन है, रात भी नहीं, और धूप भी हो सकता है कि निकली हुई हो सकता है बादल हो। ये मंतिक की एक मिसाल है, लेकिन इसका इस्लाम से क्या ताल्लुक था। हाँ, एक बहुत ही मुश्किल सवाल मुझसे एक लेडी औरत ने किया था। मेरा ख्याल है 2016 में दुबई में किया था। उस वक्त सिर्फ 15 से 16 हजार लोग ही बैठे हुए थे और वो औरत नॉन मुस्लिम थी। तो उसने ये मुश्किल सवाल किया कि भाई जाकिर साहब, आप हिजाब और पर्दे पर बहुत ज्यादा जोर देते हो, अब जरा समझना फर्जी सवाल में कितना फंसाया जा रहा था। फिर उस औरत ने कहा कि अगर दो जुड़वा बहनें हो और उनमें से एक मुकम्मल पर्दा करती हो और चेहरा भी ढांपती हो और दूसरी बहन सिर्फ यूरोपियन कपड़े, मिनी स्कर्ट और छोटी बुनियान पहनती हो और दोनों दुबई के किसी मोहल्ले में चल रही हो और कोई लोफर लफंगे लड़के भी इन लड़कियों को छेड़ना चाहते हो और इनका पीछा करें तो किस लड़की को छेड़ेंगे। तो मैं भी सवालात सुनने का आदी था, बल्कि 1990 से सवालात के जवाबात दे रहा था और मैंने औरतों के हुकूक में भी कई लेक्चर दिए हुए थे और औरतों के हुकूक के बारे में मेरा सबसे पहला लेक्चर 1993 में रिकॉर्ड हुआ था। तो मैंने कहा कि साफ जाहिर है कि उस लड़की को छेड़ेंगे जिसने मिनी स्कर्ट्स पहना हुआ है क्योंकि वो लड़कों को मुतासिर कर रही है। तो वो फौरन बोली, मेरे हिसाब से पर्दे वाली औरत को छेड़ेंगे। मैंने कहा वो कैसे? तो उस औरत ने कहा पर्दे वाली औरत को इसलिए छेड़ेंगे क्योंकि वो देखना चाहेंगे कि कपड़ों के नीचे क्या है, और उस औरत को नहीं छेड़ेंगे जिसने मिनी स्कर्ट पहनी हुई है क्योंकि इसका सब कुछ नजर आ रहा है। तो मैं इस औरत के इस सवाल से चौंक गया और मेरे वाले साहब भी चौंक गए थे और मेरी टीम और मेरे भाई सब लोग चौंक गए थे। इस बात का क्या जवाब होगा? मैं उस वक्त इस बात का जवाब ना दे सका, लेकिन गौर से सुनो, मैं भी तो इंसान हूँ, मुझे भी तो अल्लाह ताला ने ये समझाना था कि तुम हर चीज का जवाब नहीं दे सकते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे चौंकने के बाद मैंने इस औरत का सवाल दोहराया और मैंने धड़ल्ले से जवाब देना शुरू किया और मैंने इस औरत से कहा कि मैं आपसे इत्तेफाक नहीं करता हूँ, और अल्लाह ताला ने मेरे दिल में एक मंतकी जवाब डाला और मैंने इसको कहा कि आप मुझसे इत्तेफाक नहीं करती तो आपने कपड़े क्यों पहन रखे हैं? आपको भी तो लड़के छेड़ेंगे क्योंकि आपने पूरा बदन छुपाया हुआ है, आप मेरा एतबार करें। वो औरत बहुत शर्मिंदा हुई और वहीं खामोश हो गई क्योंकि इसका सवाल गलत था और ये उसके मुंह पर बहुत ही अच्छा थप्पड़ था और वो औरत वो जगह छोड़ के चली गई। लिहाजा इस तरह के सवालात जो नॉन मुस्लिमों की तरफ से होते हैं, जो कि सरासर एक अटैक होता है, ये ऐसे सवालात हैं जो एक मुसलमान कभी भी नहीं कर सकता। और जवाब भी बड़ा मंतकी था क्योंकि वो कहने लगी कि मैं आपके जवाब से इत्तेफाक नहीं करती, अगर आप मेरे जवाब से इत्तेफाक नहीं
کرتی تو آپ نے مکمل کپڑے کیوں پہنے ہوئے ہیں؟ اور اس طرح کے سوالات کے جوابات حکمت سے ہونے چاہیے، جیسا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن، اپنے رب کی طرف لوگوں کو حکمت سے بلاؤ اور اچھی نصیحت سے بلاؤ اور ان سے اچھے سے بحث کرو۔ تو نواز شریف صاحب، یہ تھا وہ سوال جس نے میرے بھی کان کھڑے کر دیے تھے اور میری زندگی کا سب سے مشکل سوال تھا، اور اللہ تعالیٰ نے مدد بھی فرما دی۔ معزز سامعین، یہ نواز شریف پاکستان کے سابق وزیر اعظم نہیں ہے، بلکہ یہ نواز شریف کلکتہ کے رہنے والے ایک شخص کا نام ہے، جو کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے خود بتا دیا، اور اس نواز شریف نامی شخص کو انڈیا میں کیسے رہنے دیا جا رہا ہے یہ ایک الگ بات ہے۔ اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی آزمانے کے لیے کفار سوال کیا کرتے تھے، جیسا کہ چاند دو ٹکڑے کرنے کا مطالبہ کفار نے خود کیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی کے اشارے سے ہی اللہ تعالیٰ نے چاند دو ٹکڑے کیا، تو کفار کہنے لگے باہر سے قبیلے آئیں گے تو ہم ان سے تصدیق کریں گے کہ کیا آپ نے دیکھا تھا، حالانکہ انہوں نے خود آنکھوں سے یہ معجزہ دیکھا ہوا تھا۔ اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں کفار سوال کیا کرتے تھے کہ اس لڑکے کا کیا ہوا جس کو کنویں میں لٹکایا گیا تھا اور جیل جانے کے بعد بادشاہ بن گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف اتار دی، پھر ہدایت ان کے مقدر میں نہ تھی۔ اسی وجہ سے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے استاد شیخ احمد دیدات رحمۃ اللہ علیہ بھی ساؤتھ افریقہ میں عیسائیوں پر اسی وجہ سے غصہ تھے کہ وہ الٹے سوالات کرتے تھے، تو جب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے استاد شیخ احمد دیدات نے ان سے مناظرہ کیا کہ بائبل کے 70 ایڈیشن میں سے کس کو آپ اللہ تعالیٰ کا کلام کہو گے، تو عیسائی لاجواب ہو گئے اور جواب نہ دے سکے، لیکن شیخ احمد دیدات کو آخر میں برین ہیمریج ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے عیسائی بڑے خوش تھے اور کہتے تھے کہ شیخ احمد دیدات نے بائبل کے بارے میں جھوٹ بولا تھا، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑ لیا، لیکن حقیقت تو کچھ اور تھی۔ اسی طرح کا ایک سوال روح کے بارے میں کفار کیا کرتے تھے، جیسا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے انڈین ہندو روح کے بارے میں سوال کرتے رہے، کسی نے کہا کہ کیا روح اور دماغ ایک ہیں، تو کسی نے کیا کہا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اقدس میں نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عاجز کرنا مقصود تھا، چنانچہ اللہ تعالیٰ کا قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، ان کو کہہ دیجئے کہ روح اللہ کا حکم ہے۔ یہ ایسا جواب ہے جو کہ مکمل طور سے توحید کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یعنی کافر اللہ کے سوا بالکل ہی بے سہارا ہیں، ان کو اس بات کا صحیح جواب اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی نہیں دے سکتا، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تو چل ہی اپنے رب کے سہارے سے رہے تھے۔ اسی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک سسر ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے اور جنگ ہار گئے، تو اپنے اونٹ واپس لینے آئے اور راستے میں ایک وادی میں اپنے ساتھ لائے ہوئے اونٹوں کو چھپا دیا، تو جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ خوبصورت اونٹ کہاں ہیں جو آپ وادی میں چھپا کے آئے ہو، تو اسلام دل میں گھر کر گیا۔ اسی طرح کچھ مسلمان صحابہ نے بھی مشکل سوالات اختیار کیے جن کا مقصد عاجز کرنا نہ تھا، جیسے کہ ایک دیہاتی شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میں مالدار بننا چاہتا ہوں، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کاروبار کا حکم کرنے کی بجائے آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں سے سوال کرنا چھوڑ دو، مالدار بن جاؤ گے۔ یہ سوال مشکل نہیں تھا، لیکن جواب کو سمجھنا بڑا ہی مشکل تھا۔ پھر اس نے سوال کیا کہ میں سب سے بڑا عالم بننا چاہتا ہوں، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تقوی اختیار کرو، عالم بن جاؤ گے۔ یہ اصل میں قرآن کریم کی اس آیت کی وجہ سے تھا کہ اتقوا اللہ یعلمکم اللہ، کہ تقوی اختیار کرو اللہ تمہیں علم دے گا۔ دوستو، سوال و جواب اتنا مشکل نہیں لگ رہا، لیکن سوال و جواب کا ربط مشکل ہے، اس کو سمجھنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، لیکن حقیقت یہی ہے۔ پھر اس نے عرض کیا کہ میں عزت والا بننا چاہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا بند کر دو، عزت والے بن جاؤ گے۔ پھر اس دیہاتی نے عرض کیا کہ میں اچھا آدمی بننا چاہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کو نفع پہنچاؤ، اچھے آدمی بن جاؤ گے۔ پھر اس شخص نے عرض کیا کہ میں عادل بننا چاہتا ہوں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے پسند کرنا شروع کر دو، اچھے آدمی بن جاؤ گے۔ پھر اس شخص نے عرض کیا کہ طاقتور بننا چاہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ رب العزت پر توکل اور بھروسہ کرو، طاقتور بن جاؤ گے۔ تو معزز سامعین گرامی، اس طرح کے مشکل سوالات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کیے جاتے تھے، لیکن اللہ کی مدد سے آپ نے یہ جوابات دیے۔ تو سوالوں کی نوعیت مختلف ہوتی ہے۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جواب کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن